بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من نصر قومه على غير الحق فهو كالبعير الذي ردى فهو ينزع بذنابه. جس شخص نے بھی اپنی کسی ناجائز معاملے میں اپنی قوم کی مدد کی تو اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کوئی اونٹ کنویں میں گر رہا ہو اور وہ بھی اس کی اونٹ پکڑ کر اسی کنویں میں جا گرے. پیارے دوستو, اس حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ ہمیں اگر کوئی غلط کام کر رہا ہو تو ہمیں اس کا بھرپور رد کرنا چاہیے, ہمیں بھی اس کے ساتھ ملنا نہیں چاہیے. ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ وہ ہمارا بھائی ہے, ہمارا ابو ہے یا ہمارا کوئی دوست ہے, بلکہ اگر کوئی برا کام کر رہا ہے تو ہمیں اس کا بھرپور رد کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حدیث مبارکہ میں ہمیں یہ واضح طور پر بتا دیا ہے کہ اگر کوئی شخص برا کام کر رہا ہے تو اس کی مثال ایک اونٹ جیسی ہے جو کنویں میں گر رہا ہے, اور اگر ہم اس کی مدد کریں گے تو ہماری مثال ایسی ہے جو اس اونٹ کی دم پکڑ کر خود بھی اس کنویں میں گر جاتا ہے.